व्यूअर्स, अब हम गुफ्तगू करेंगे। जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो है इंटरनेशनल अफेयर्स के हवाले से ईरान में जो चाबहार बंदरगाह को एक रेल का नेटवर्क बनाना था और ज़ैदान से जोड़ने का जो मंसूबा था, उस पे ईरान ने भारत को अलहदा कर दिया, ऐलान कर दिया कि भारत इसका पार्ट नहीं होगा। एक बड़ी डेवलपमेंट है और ईरान और चीन के ताल्लुकात में भी कुर्बत पाई जा रही है। इसके खित्ते पर क्या असरात मुरतब होंगे, इस हवाले से हम जरूर गुफ्तगू करेंगे। वक्त हमारे पास महदूद है, लेकिन हम बहुत शुक्रगुजार हैं अहमद कुरैशी साहब के, नोटेड एनालिस्ट हैं, हमारे साथ स्काइप पर मौजूद है। अहमद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अनवार। अहमद, बताइएगा ये जो डेवलपमेंट हुई है कितनी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है कि जो भारत पहले पार्टनर था और उन्होंने कमिट भी किया था कि वो इसमें फाइनेंस भी करेंगे, अपनी एक्सपर्टीज और सर्विसेज भी देंगे, ईरान ने अलहदा कर दिया और कहा वो खुद इस रेल नेटवर्क को बनाएंगे, चाबहार पोर्ट पे जो रेल नेटवर्क है और ज़ैदान से मिलाएंगे। ये कितनी बड़ी डेवलपमेंट है? बिल्कुल अनवर, मैं बहुत क्विक बात करूंगा। ये सिग्निफिकेंट इसलिए जरूर है कि बहुत पुराने स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं इंडिया और ईरान, और उनमें एक इख्तिलाफ हो रहा है इस वक्त, तो इस हवाले से ये बहुत सिग्निफिकेंट है। लेकिन ये इस हवाले से सिग्निफिकेंट नहीं है, जो एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन हुआ है कि ईरान ने शायद इंडिया को चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट से निकाल दिया है। तो चाबहार में इंडिया मौजूद है अभी, लेकिन उससे एक मुल्हका प्रोजेक्ट है जो रेलवे का है, उसमें जो है वो इशू पड़ा है। तो ये सिग्निफिकेंट बिल्कुल है, बहुत अहम है, क्योंकि बहुत अरसे बाद हम देख रहे हैं कि ईरान और इंडिया के दरमियान एक मिसअंडरस्टैंडिंग सी पैदा हो रही है। ईरान ने कहा है अभी कि हमने निकाल दिया है, क्योंकि वो पे नहीं कर रहे, इंडियंस जो है वो प्रोजेक्ट को आगे लेकर चल नहीं रहे हैं, इंटरेस्ट नहीं शो कर रहे। रेलवे का प्रोजेक्ट जो है, जो चाबहार को जाहिदान शहर से कनेक्ट करेगा, जाहिदान जो है वो फिर करीब है अफगानिस्तान बॉर्डर से। लेकिन इंडियन जो सोर्सेज हैं, जो इंडियन गवर्नमेंट की सोर्सेज, आप नोट करें कि इंडियन गवर्नमेंट ने अभी तक इस पे कोई कमेंट किया नहीं है और बड़े क्वाइट हैं, लेकिन धीमे अंदाज में वो उन्होंने ये लीक जरूर किया इंडियन मीडिया पे कि हम वापस आ जाएंगे और हम अभी, हमारी जहां तक हमारा ताल्लुक है, हम अभी निकले नहीं हैं। तो एक तो ये इशू है कि मिसअंडरस्टैंडिंग दो मुल्कों में हो रही है, ये सिग्निफिकेंट है। इतनी बड़ी सिग्निफिकेंस अभी वहां उस सिग्निफिकेंस पे शायद नहीं पहुंचा जहां हम कहें कि चाबहार में इंडिया का जो रोल था वो खत्म हो गया है। लेकिन शायद ये शुरुआत है, तो इसलिए भी हम देख रहे हैं। तीसरी बात जो आपने चीन की बात की है कि इसका क्या चाइना से कोई ताल्लुक है, ये भी अभी देखने वाली बात है। इसमें बड़े कंफ्यूजिंग रिपोर्ट्स आ रही हैं, क्या इसका कोई लिंक है, हो सकता है, क्योंकि न्यूयॉर्क टाइम्स कह रहा है कि एक बड़ा स्ट्रेटेजिक मुआहदा हो गया है ईरान और चीन के दरमियान। लेकिन जो ईरानी हुकूमत और चाइनीज हुकूमत की जो सोर्सेज है, उनकी मीडिया, उनकी रिपोर्टिंग, उस पर कंफ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स हैं। कोई कह रहा है वो स्ट्रेटेजिक मुआहदा नहीं है, कोई कह रहा है वो प्लान है। तो अभी क्लैरिटी इस पे नहीं है, लेकिन डेफिनेटली यकीनन जैसे आपने कहा है कि कोई बहुत बड़ी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट होने जा रही है। उसकी शुरुआत ये रेलवे प्रोजेक्ट है जिसमें ईरान ने कहा है, ये तो कंफर्म्ड है कि उस प्रोजेक्ट से इंडिया को निकाल दी। ये आप, और आपने ये भी क्लियर किया कि चाबहार पोर्ट की डेवलपमेंट के हवाले से भी भारत को अलहदा नहीं किया गया। चाइना और ईरान के करीब आने की वजह आपकी नज़र में क्या है? जाहिर बात है, हमारे इल्म में है कि सीपैक जो है वो एक ज़बरदस्त वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव है चाइना का और एक गेम चेंजर है। कल ही भाषा डैम का तामीर का जो है मामला है, उसको वज़ीर आज़म ने देखा, वो भी शुरू हो चुकी है। इसके अलावा और बहुत से प्रोजेक्ट्स किए जा रहे हैं। क्या चाइना का इस रीजन में बढ़ते हुए रोल को आप देख रहे हैं और ये हमारे लिए बेनिफिशियल होगा? अगर, एक बड़ा हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, लेकिन अगर चीन और ईरान करीब आते हैं और उनके दरमियान एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक एंड स्ट्रेटेजिक पैक्ट हो जाता है। अच्छा, ये अनवार, अभी ये बहुत इसमें इफ्स एंड बट्स हैं अभी बहुत सारे, तो इसलिए अभी हम इस इफ एंड बट्स को इतना क्या जरूर कह सकते हैं कि इस वक्त एक ही मुल्क है दुनिया में जो ईरानी तेल खरीद रहा है और वो चाइना है, सैंक्शंस की वजह से। तो एक तो ये चीज है। दूसरा ये है कि स्ट्रेटेजिक कुर्बत, चाइना चाहेगा कि कोई इंप्रेशन दे वेस्ट को, बिलखुसूस अमेरिका को इस वक्त, क्योंकि अमेरिका दबाव डाल रहा है चीन पे, तो वो दिखाना भी चाहेंगे, चाइना भी दिखाना चाहेगा कि हमारे पास ऑप्शंस हैं जिससे अमेरिका खुश नहीं होगा। तो सब दिखा रहे हैं, ईरान जो है वो भी वेस्ट को और अमेरिका को दिखा रहा है कि अगर आप लोगों ने हमारे साथ ये सलूक कंटिन्यू रखा, जो सैंक्शंस ईरान पे किए हुए हैं और ईरान न्यूक्लियर डील को जो है वो खत्म कर रहे हैं, तो हम भी चीन की तरफ जा सकते हैं।
سب اپنے اپنے فائدے جو ہے اس میں دیکھ رہے ہیں. تو اب یہ سب پیغامات بھیج رہے ہیں ایک دوسرے کو. چین امریکہ کو بھیج رہا ہے, ایران امریکہ کو, ایران انڈیا کو, انڈیا. تو یہ بڑی زبردست ایک گیم چل رہی ہے. ابھی یہ کہاں سیٹل ہوتی ہے, اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہوتی ہے, اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ میرے خیال میں ہمیں اتنا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, کہ ہماری جو اسٹریٹجک ریلیشن شپ یا سی پیک کا جو رول ہے بیلٹ اینڈ روڈ میں, وہ تو بہت اسٹیبلشڈ ہے, تو وہ بیونڈ ڈسکشن ہے. وہ اس میں اب یہ آگے چل کے کیا ہوتا ہے, اس میں بینیفیشل, اس میں کوئی نقصان نہیں ہے. اچھی بات ہے اگر چائنا اور ایران جو ہے اسٹریٹجک پیکٹ کرتے ہیں اور یہ پورے BRI ایکسپینڈ ہوتا ہے, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. لیکن ابھی بہت ارلی ہے انوار اس پہ بات کرنا. اس کی وجوہات کیا ہے وہ بہت لمبی بات ہو جائے گی, لیکن مختصر یہ ہے کہ ابھی بہت سارے ifs and buts ہیں, ہم شور نہیں ہو سکتے. پیغامات اور میسیجز بھیجے جا رہے ہیں, بڑی زبردست ڈپلومیٹک گیم شروع ہوئی ہے, دیکھتے ہیں کہاں ختم ہوتی ہے. اچھا یہ ذرا بتا دیجیے گا, کلبھوشن یادیو کو آج سیکنڈ ٹائم کونسلر ایکسیس دی گئی, آپ نے اپنے پروگرام کے ابتدائی میں کہا. آپ اس انیشیٹو کو, اس جیسچر کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اور وزیر خارجہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ بھی آئی ہے کہ انہوں نے انکشاف کیا کہ جو 2 بھارتی سفارتکار آئے وہ کوئی ملاقات کے موڈ میں نہیں تھے. ICJ کا یہ فیصلہ ہے, اس کو پاکستان نے آنر کیا. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ ان کا پاکستان نے جو ہے وہ اپنی جو رسپانسبلٹی تھی, جو ہماری کمٹمنٹ تھی ICJ کے ساتھ اور انٹرنیشنل لا کے مطابق, وہ پاکستان نے پوری کی ہے. تو پاکستان نے یہ پورا کر دیا. تو ایک تو یہ ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ انڈیا جو ان کی ابھی میڈیا کوریج کر رہا ہے اور جو وہ لیک کر رہے ہیں, لگ یہ رہا ہے کہ انڈیا اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ بتا رہا ہے کہ ہمیں ہمارے ڈپلومیٹس کو اکیلے بیٹھنے کی اجازت دی جائے کمانڈر یدو کے ساتھ. تو جب تک پاکستان کمانڈر یدو کے ساتھ انڈین ڈپلومیٹس کو اکیلے بیٹھنے نہیں دے گا تو یہ انڈین شور مچائیں گے. نقصان جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے, ان کا بندہ پکڑا گیا ہے, تو اب شور مچاؤ اور کنٹروورشل کرو ہر چیز کو. ہم جو اچھا کام کریں گے ہمیں پاکستان کو انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتانا چاہیے, اور ہم بتا رہے ہیں, اور بہت اچھا پاکستان گورنمنٹ کی ڈپلومیسی میرے خیال میں بہت اچھی ہے. لیکن ہم یہ بھی بتائیں کہ انڈیا اس وقت آبجیکٹو جو ہے انڈیا کا وہ یہ ہے کہ کنٹروورشل کریں. جو اقدام اچھا ہم اٹھائیں گے, اس کی والدہ کو لے کر آئیں گے, اس کی بیوی کو لے کر آئیں گے. انہوں نے کنٹروورشل بنانا ہے, چپل چینج کر دی, ملنے نہیں دیا, 2 بندے کھڑے ہوئے تھے اس کو ڈرا رہے تھے. تو اس طرح کی وہ جو اچھا کام ہم کریں گے, جو ایکسس دیں گے, انڈیا کا اس وقت ایک ہی آبجیکٹو ہے, اور وہ ہے کنٹروورشل بنانا. تو ہمیں تیار رہنا چاہیے کہ یہ کنٹروورسی انڈیا کریٹ کرے گا, ان کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے. لیکن پاکستان نے اپنی جو انٹرنیشنل کمٹمنٹ اور رسپانسبلٹی تھی انڈر انٹرنیشنل لا اور انڈر وینا کنونشن, وہ پوری کی ہے اس کے اندر. اب دیکھتے ہیں کہ انڈینز اس کو مزید کنٹروورشل بنا کے کہاں لے کر جاتے ہیں. نقصان وہ سمجھتے ہیں کہ جتنا وہ کنٹروورشل اس کیس کو بنائیں گے, یہ پاکستان کے اگینسٹ جائے گی. شاید لیگلی کسی حد تک جا بھی سکتی ہے, لیکن بندہ ہمارے پاس ہے اور فیصلہ پاکستانی کورٹ نے کرنا ہے. باقی وہ ڈپلومیسی اور میڈیا مینجمنٹ اور کیسے ہوتی ہے اور امپریشن کیا دیتے ہیں, وہ آگے چل کے دیکھیں. ٹورڈز دی اینڈ, چونکہ آپ بڑی اسٹرانگ وائس ہیں فار کشمیری, تو احمد قریشی میں آپ سے جاننا چاہوں گا, 19 جولائی کو ہم یوم علاقے پاکستان بھی مناتے ہیں, اس ڈے ہم پوری ٹرانسمیشن بھی کر رہے ہیں, کوریج بھی کر رہے ہیں. کشمیر میں جو ٹرن آف ایونٹس ہوئے ہیں, آپ کی کیا رائے؟ اب تو اگست آنے والا ہے, پورا سال ہو جائے گا, 5 اگست کو لاک ڈاؤن وہاں پر جاری ہے. انٹرنیشنل کمیونٹی کی جو 3 سالہ بچے آیات کے ساتھ واقعہ ہوا, اس کے نانا جان کو گولی مار کے اس کے سامنے شہید کیا گیا. ابھی پچھلے دنوں برہان وانی کی برسی منائی گئی. کچھ انٹرنیشنل کمیونٹی ان کے ضمیر کو جھنجھوڑنے میں کامیاب ہو رہے ہیں پاکستان یا کشمیری ڈائسپورا؟ انوار, میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس 1 سال کے اندر اور پچھلے 4 سالوں کے اندر 2016 سے انڈیا کے ساتھ اس وقت جو اقدامات انڈیا نے کشمیر میں اٹھائے ہیں, ایک ملک نہیں ہے, ان کے اتنے ٹریڈنگ پارٹنرز ہیں, اتنے پولیٹیکل پارٹنرز ہیں, ایک کنٹری نہیں ہے دنیا میں جو ایکسیپٹ اور ریکگنائز کرتی ہے آفیشلی کہ کشمیر انڈیا کا حصہ بن گیا ہے یا اینیکسیشن صحیح ہے. نمبر 1. نمبر 2, 60 ایئرز کے بعد پہلی دفعہ UN سیکورٹی کاؤنسل میں سیکورٹی کاؤنسل کے 2 اجلاس ہوئے ہیں. پرماننٹ جو اراکین ہیں, برطانیہ, امریکہ, روس, فرانس, اور جو ہے ان میں سے کسی نے جو ہے ویٹو نہیں کیا. یہ پہلی بار ہوا ہے. انڈیا, امریکی صدر نے جو ہے کئی دفعہ جو ہے میڈیشن آفر کر کے یہ کم از کم ثابت کر دیا. ہم چاہتے ہیں کہ وہ آگے امریکی حکومت اور آئے, لیکن ایک چیز انہوں نے ضرور کری, انہوں نے دنیا کے سامنے, امریکی صدر نے یہ واضح کر دیا کہ یہ انڈیا کا اندرونی معاملہ نہیں ہے. زبردست شکست ہے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ. میڈیا, آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیشنلی اس وقت وہ لوگ جو کشمیر سے بھاگتے تھے, کشمیر پہ بات نہیں کرنا چاہتے تھے, کے ورڈ ان کے قریب آپ نہ لے کر آتے, وہ اس وقت کشمیر پہ بول رہے ہیں. جاپانیز میڈیا بول رہا ہے, ویسٹرن امریکن میڈیا بول رہا ہے, برٹش ہے, وہ لوگ جو کبھی نہیں بولے پہلے. تو یہ بہت, انڈیا بہت بیک فٹ پہ ہے. اب اس کو ہم کیسے ٹرانسلیٹ کرتے ہیں انڈیا کو حل کی طرف, وہ ابھی
وہ باقی ہے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ احمد قریشی فار اے کوئک اینڈ اے ویری ایلوکینٹ انالیسز آن انٹرنیشنل افیئرز. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس.